अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान अरशद चौधरी आज एक नए प्रोग्राम और एक नए मेहमान के साथ हाज़िर खिदमत है। आज मैंने एक नया प्रोग्राम शुरू किया है जिसका नाम है नूरे बसीरत। इसकी डिटेल आपने देख ली होगी मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हमारा ये पहला प्रोग्राम है। मेरे साथ जो आज मेहमान शख्सियत मौजूद है, किसी तारफ़ की मुताबिक नहीं है। अल्लाह पाक की ज़ात ने बहुत ज़्यादा इज़्ज़तों और नेमतों से नवाजा है। मोहतरम जनाब हाफ़िज़ मोहम्मद ज़फ़रुल्लाह शाकर साहब, इनसे आपकी मुलाकात कराते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे मिजाज? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। सबसे पहले तो मैं आपका बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ, आपने अपने कीमती टाइम में से मुझे टाइम दिया। तो प्रोग्राम की तरफ आते हैं। हमारा जो पहला सेगमेंट हमने तैयार किया, इसमें यही है कि इंसान की परेशानी, इज़्तिराब का सबब क्या है, और ये भी बताइएगा कि इसका असल हल कुरान और सुन्नत के हवाले से क्या है। दूसरा, थोड़ी सी मैं इसकी भी डिटेल दे देता हूँ कि ये उसी में आता है कि ऐसे कौन से मामलात हैं हमारी फैमिली में, हर चीज़ की हमें अवेलेबल है, लेकिन ये है कि ज़हनी सुकून नहीं है, टेंशन में है बंदे। इसकी भी थोड़ा सा ना डिटेल हमारे नाज़रीन को बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो चौधरी साहब आपका शुक्रिया कि आपने एक ऐसा मसला डिस्कस किया और करने जा रहे हैं कि जो इस वक्त तकरीबन माशरे के हर घर, हर फर्द उसका मसला है। इसमें कोई शोबा ज़िंदगी, कोई माशी ऊंच नीच, ये कोई डिफरेंस नहीं है। हर बंदा तकरीबन इल्ला माशाअल्लाह हर बंदा ही इस मसले से दो चार है। और इस्लाम एक ऐसा दीन है कि जिसने जो इंसान की ज़रूरत है उसका हल पेश किया है। बेशक। और उसकी सबसे बड़ी इसका हवाला कह लें, इसकी सच्चाई कह लें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो आखिरी अबदी जामे किताब नाजिल की है उसका उन्वान क्या है। उसका उन्वान ना फिजियोलॉजी है, ना बॉटनी है, ना एनाटॉमी है, ना कीमिया है, ना फिजिक्स है, ना केमिस्ट्री है। यानी किसी एक जुज के साथ उसे मंसूब नहीं किया। अल्लाह ने उसका उन्वान रखा है इंसान। अब ये सारी की सारी चीजें जो है वो इंसान से जुड़ी हुई है। मतलब ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये जो किताब नाज़िल फरमाई है, ये वो किताब है कि जो इंसान की जरूरत है उसका हल अल्लाह ने इसके अंदर पेश करना है। तो आपने बात की कि जी हमारी परेशानियां क्यों हैं, इज़्तिराब का सबब क्या है और इसका हल क्या है। तो मैं बड़े शार्ट लफ्ज़ों में ये अर्ज करूंगा कि इंसान को तख्लीक किया है रब्बुल आलमीन ने, और इसमें कोई शुबा नहीं है, शक नहीं है कि जो कोई भी इंजीनियर, कोई कारीगर किसी चीज को तख्लीक करता है, बनाता है, जितना उसके फॉल्ट्स, उसकी जरूरियात, उसकी मेंटेनेंस वो बेहतर वो जानता है और कोई नहीं जान सकता। भले से वो कितना काम सीख के आए, जितना मर्जी मैकेनिकल इंजीनियर बन के आए, जो मर्जी बन के आए, लेकिन जिस बंदे ने वो मशीनरी तख्लीक की है, जितना बेहतर वो उसको जानता है उतना कोई नहीं जानता। इसको सामने रखते हुए हमें अब देखना है कि इंसान को तख्लीक किसने की है? अल्लाह ताला ने। तो फिर ये बात माननी चाहिए ना कि इस इंसान की जरूरियात, इसकी अजमत, इसके फवायद, इसके फराइज, इसके हुकूक, इसकी जिम्मेदारियां, ये जो रब्बुल आलमीन जानता है उससे बढ़ के कोई नहीं जानता, क्योंकि पैदा करने वाला वो है। जी बिल्कुल। और फिर अगली बात यह है कि वो अल्लाह वो है, अल्लाह ने जो हमें इल्म दिया है ना, पहले तो मैं यहां ये अर्ज कर दूं कि इल्म अल्लाह का खासा है और इल्म अल्लाह देता है। जिस वक्त अल्लाह इल्म देता है तो वो अपनी मर्जी से देता है और बंदे की डिमांड के मुताबिक देता है। इल्म इसकी लिमिट कोई नहीं, हद कोई नहीं, लेकिन अखज किसने करना है, कितना करना है,
وہ جتنا اس کی ڈیمانڈ ہے، جتنی اس کی کوشش ہے، جتنی اس کی جستجو تمنا ہے، جتنی اس کی محنت ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جتنی اللہ کی مرضی ہے. تو اب وہ علم جو اللہ رب العالمین دیتا ہے وہ آتا کدھر ہے؟ اس علم کا سب سے پہلا محل جو اللہ سے علم منتقل ہوتا ہے تو وہ نبی پہ آتا ہے، جسے ہم عام زبان میں وحی کہتے ہیں. وہ تورات کی صورت میں آئے، وہ زبور کی صورت میں آئے، وہ انجیل کی صورت میں آئے، وہ صحائف کی صورت میں آئے، یا وہ ابدی طور پر یا حتمی طور پر یا آخری طور پر قرآن کی صورت میں آئے. آیا کس پہ ہے؟ نبی پہ. تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ اللہ رب العالمین نے وہ نبی پہ اس لیے نازل کیا ہے کیونکہ اللہ نے نبی کا انتخاب انسانوں میں سے کیا. اب جو میری ضرورت ہے، میں اگر آپ سے کچھ استفادہ کرنا چاہوں تو میری خواہش ہوگی کہ میں آپ کے روبرو ہوں، بالکل آپ میری بات سن سکیں، میں آپ کی سن سکوں، میں آپ کو سنا سکوں. اب جب رب کی باری آتی ہے تو اللہ قرآن میں فرماتا ہے لا تدرکہ الابصار وہو یدرک الابصار، کہ میں تو تمہیں دیکھتا ہوں، تم مجھے نہیں دیکھ سکتے. میں ہر جگہ پہ موجود ہوں لیکن تم میرے روبرو، تمہاری اوقات نہیں ہے کہ تم میرے روبرو ہو جاؤ. ٹھیک ہے جی. تو پھر اللہ تعالیٰ نے اسی وجہ سے وہ علم بھیجا ہے نبی پہ. نبی کا انتخاب کیا انسانوں میں سے، اور انسان ان کو اس لیے رکھا ہے تاکہ انسانوں کی ضرورت ہے تو وہ انسان اس سامنے بیٹھ کے وہ اپنا مدعا پیش کرے، اپنی ضروریات پیش کرے، اور نبی ان کا حل دے. اب جب بندہ جاتا ہے نبی کے پاس، سوال کرتا ہے انسان، سوال کرتا ہے اللہ کا بندہ، لیکن جواب اللہ کی طرف سے آتا ہے، میرے پاس نہیں آتا، آپ کے پاس نہیں آتا، وہ نبی کے پاس آتا ہے. قرآن میں کئی ساری ایسی آیات موجود ہیں، مثلا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا وہ واقعہ ہے آپ کی قوم کا، جس کی وجہ سے جو قرآن کی سب سے بڑی صورت ہے، مدنی صورت ہے، اس کا نام بقرہ رکھا گیا، یعنی وہ گائے کا ریفرنس. میں اب تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا. تو قوم آ کے نبی سے کہتی ہے جی اللہ سے پوچھیے نا وہ کیسی ہو. اسی طرح سے جس وقت صحابہ کو ضرورت پڑتی ہے تو صحابی آ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں، اور قرآن میں اللہ فرماتا ہے یسألونک عن الأہلہ، یسألونک عن الروح، یسألونک ماذا ينفقون، علی ھذا القیاس. اسی طرح کی آیات قرآن میں موجود ہیں. تو سوال کون کر رہا ہے؟ بندہ. کر کس سے رہا ہے؟ انسان سے. اور جواب کدھر سے آ رہا ہے؟ اللہ سے. یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ بندے اور اللہ کے درمیان میں جو ربط ہے، وہ جو اپنائیت کا احساس ہے، وہ جو ہم جنس ہونے کا احساس ہے، وہ کیا ہے؟ وہ بارگاہ نبوت ہے. کہ بندہ نبی سے جا کے پوچھ رہا ہے، اس کو پتا ہے کیونکہ یہ میری بات سن رہے ہیں، مجھے دیکھ رہے ہیں، انسان ہے، اگرچہ ہم جیسے نہیں لیکن ہے انسان. تو اس لیے ہمارے اضطراب کا میری رائے میں یہ سبب ہے کہ ہم نے بجائے اس کے کہ ہم ان مسائل کو جو ہماری ضرورت ہے، جو ہمارے مسائل ہیں، ہم وحی الہی سے اس کا جواب تلاش کرتے، ہم نے اس وحی الہی کو رکھ دیا طاق کے اندر، اس کو ہم نے کور چڑھا دیا. پہلے ایک چڑھایا، پھر اس کے اوپر دوسرا چڑھایا، اور پھر اس کو بند کر کے بڑی عزت اور تکریم کے ساتھ اونچی جگہ پہ رکھ دیا. اب اس کو ہم نے اونچی جگہ پہ رکھ دیا، مسئلے ہمارے نیچے تھے. چاہیے تو ہمیں یہ تھا کہ وہ ہمہ وقت ہمارے پاس موجود ہوتا، لیکن ہم نے کہا نہیں، اس کو رکھ دو، خاص جگہ پہ کام آئے گا. چاہے جھوٹی قسم کھانی ہوگی، یا حلف لینا ہوگا، یا بیٹی کو رخصت کرنا ہوگا، تو پھر ہم اس کو نکالیں گے. باقی معاملات کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. تو جس دن سے ہم نے وحی الہی سے منہ موڑ لیا ہے تو پریشانیاں ہمارا مقدر بن گئی. تو آج بھی حل اس کا یہ ہے کہ جو ہم نے راستہ اپنے لیے غلط چوز کیا تھا وہ مان لیں کہ ہماری غلطی ہے. ٹھیک ہے جی. بجائے اس کی تعویلیں کر کے اس کو ڈیفینڈ کرنے کے اور مزید الجھاؤ میں پڑنے کے، الجھنوں کا شکار ہونے کے،
تو ہمیں چاہیے کہ ہم مان لیں کہ ہمارے معاملات کا حل وحی الہی کے اندر ہے اور ہم وحی الہی کی طرف رجوع کر لیں. جب وحی الہی کی طرف رجوع کریں گے تو ہمارے سارے مسائل کا حل ہو جائے گا. بڑی شان سی بات ہے. تو میں تو یہی عرض کروں گا، جو میری معلومات کے مطابق جو اللہ نے مجھے علم دیا ہے، میں تو یہ سمجھا ہوں کہ حال اس کا یہ ہے اور یہ مسئلہ ہے ہمارا. بہت بہت شکریہ.